अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रहबर रहनुमा यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। जैसा कि आपसे वादा किया था पिछली वीडियो में कि आपको खान साहब का खिताब दिखाना है जो उन्होंने पंजाब के MPS से किया। वो पंजाब के MPS जो अभी तक फायर फाइटिंग में लगे हुए हैं क्योंकि वहाँ पर चोरों का राज, डाकुओं का राज चल रहा है और गैर आईनी तरीके से वहाँ पे कब्जा भी कर लिया है इसके शोबाज के बेटे ने, लेकिन वो अभी तक लड़ रहे हैं। और एक MPA इनकी PTI की वो बेचारी जिंदगी और मौत में झूल भी रही है। तो हमारी दुआएं हैं अल्लाह ताला उसे सेहतमंद करे और जल्द अज जल्द ठीक कर दे। तो चलिए आपको खान साहब का खिताब सुनाते हैं। खराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ कि जिस तरह आपने वो आखिरी गेंद तक मुकाबला किया पंजाब असेंबली में, मैं वो आसिया को मिलने गया, काफ़ी बेहतर स्टेज पे थी वो, शुक्र, लेकिन मुझे उससे बेचारी से अभी बोला नहीं जा रहा, लेकिन वो बाकी ठीक है, अल्लाह का शुक्र है, क्योंकि जो उसको हुआ था शायद इसके बड़े संगीन नताइज हो सकते थे, लेकिन वो ऊपर वाले का करम है कि वो ठीक है। लेकिन उसका जो जज्बा था, मुझे वो इतनी चीज़ पसंद आई कि वो हालांकि बोल नहीं सकती थी, लेकिन वो उसके अंदर एक जुनून था। तो मैं इसलिए आप सबको कि आप एक इम्तिहान से गुजरे हैं और माशाल्लाह आपकी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस थी, कईयों की बहुत ही अच्छी थी, जिसमें वो पिंडी की टीम को मैं ख़ास तौर पे कहना चाहता हूं कि उन्होंने बड़ा फ्रंट फुट पे मुकाबला किया। लेकिन अब सब मुझे अभी तक जो है वो पिंडी की सबसे अच्छी परफॉर्मेंस है नंबर 2 पे मेरे ख्याल में फैसलाबाद होगी, नंबर 1। और तो हमारी ख्वातीन की बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंस थी जी। अच्छा, अब मैं सुने मेरी बात, देखें, जो ये तो आपने बहुत बड़ा इम्तिहान पास कर लिया और आपकी एक स्पेशल एक दर्जा आ गया हमारी पार्टी में और मेरी आंखों के सामने कि आप आजमाए गए हैं। अल्लाह कुरान में कहता है कि मैं तुम्हारे ईमान को बार बार मुश्किलों से आजमाऊंगा, क्योंकि मुश्किलों में ही ईमान का पता चलता है। अब मुझे सारा याद है जितने जो लोटे इधर हमारे यहाँ नेशनल असेंबली में हुए हमारे, और पंजाब के मैं ज़्यादा लोटों को नहीं मिला, लेकिन नोटों वाले लोटों को तो मुझे याद है, बड़े बड़े लोटों को। तो मैं सोचता हूँ कि मेरे सामने जितनी उन्होंने ज़बरदस्त बातें की कि कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं पार्टी के लिए, और पता नहीं उन्होंने क्या क्या किया, और वाकई मैं सोचता था कि ये तो बड़े ज़बरदस्त लोग हैं, बड़े सिंसियर हैं। लेकिन आज आप सबके सामने कि उन्होंने, ये मेरी ज़रा याद रखना बात, उन्होंने सिर्फ अपने आप को आज नहीं जलील किया, ये हमेशा के लिए इनके ऊपर एक मोहर लग गई है ज़िल्लत की। इंशाअल्लाह इनके बच्चों को लोग याद करवाएंगे कि तुमने किया क्या। बिल्कुल, क्योंकि देखिए, ये समझ रहे थे कि यही पाकिस्तान चल रहा है, एक तरफ नून लीग वो चोरों की, दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी वो चोरों की, एक तरफ लोटे हो जाए, सारों को पता था दोनों तरफ चोर हैं, पैसे चलते हैं, जिसने ज्यादा पैसा दिया ये वगैरह, यानी लोग इनको समझते थे कि ये इसी तरह के सारे। मुझे हमारे लोगों ने कोशिश भी की, मुझे कहा कि हमने भी इनके 7-8 लोग खरीद लिए हैं, इतने पैसे हैं, 1 अरब रुपया चाहिए और ये हम 8-9 इनके लोग खरीद लेंगे, तोड़ लेंगे। मुझे ऑफर आई है इस तरह की। लोगों ने कोशिश की, जब उन्होंने देखा कि पैसा चल रहा है और हमारे तो हम क्यों ना पैसा हो रहा, बड़े ऐसे लोग हैं जो कि तैयार थे पैसा देने के लिए। लेकिन मैंने असूली फैसला किया, मैंने कहा अगर मैं भी इसी चीज पे लग जाऊंगा, पैसे दूंगा इनको। क्या बात है। और आप याद रखें, जो भी आप 1 अरब रुपया बड़ा पैसा होता है, आप 1 अरब रुपया जो इकट्ठे करके जो भी 2-3 लोगों ने देना था या एक ने देना था, तो सोचे कि उसकी फिर उम्मीद भी लग जानी थी कि मुझे अब किसी वक्त पे ये पैसा वापस भी उसने कमाना था। और दूसरी चीज कि मैंने इन्हीं के लेवल पे आ जाना था, कि मैंने भी वही खरीदो फरोख्त पे शुरू, तो हमने असूली फैसला किया, हम कोई पैसे नहीं देने लगे। क्या बात है। और उससे हुआ क्या, उससे पाकिस्तान में एक ऐसा इनकलाब आया है,
آپ کو کسی کو اندازہ نہیں ہے, ابھی میں آپ کو یقین دلا رہا ہوں, آپ کو کسی کو اندازہ نہیں ہے کتنا بڑا انقلاب ہے. میری یہ اور یہ وقت ثابت کرے گا کہ اس ملک کی 75 سالہ تاریخ میں کبھی اتنا بڑا انقلاب آیا ہی نہیں ہے. بے شک. اور یہ آپ دیکھتے رہیں گے. اچھا, ان کا یہ جو ہمارے مخالف اور ان کے جو ہینڈلر پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں, انہوں نے سب نے سمجھا کہ تھوڑی دیر کے بعد یہ ٹھنڈا ہو جائے گا. لاہور کا اتنا بڑا جلسہ ہوا, اب اس کے بعد یہ نیچے آ جائیں گے. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں, جو میاں والی میں نے کل دیکھا ہے, میں 26 سال سے میاں والی, سب سے پہلے میاں والی کے لوگوں نے مجھے ووٹ دی تھی, پہلی سیٹ میاں والی سے میں نے جیتی تھی. جو میں نے وہاں دیکھا ہے 26 سالوں میں نے کبھی اس طرح کا جلسہ میاں والی میں نہیں دیکھا. بلکہ میں یہ کہوں گا, میں نے کہیں بھی, یعنی میں نے جتنے بھی جلسے دیکھے ہیں, جو وہ لوگوں کی, آپ یاد رکھیں کہ میاں والی کی ایک, وہ کہتے ہیں میاں والی میں گرمی اتنی پڑتی ہے کہ میاں والی کے لوگوں کو دوزخ میں بھی چادر لینی پڑے گی, کمبل لینا پڑے گا, اتنی گرمی یعنی اس میاں والی کی فیمس ہے. اس گرمی میں جس طرح پبلک نکلی ہے اور جس طرح ایک ایک چیز کا شعور تھا ان کو, ایک ایک چیز کا لوگوں کو پتا تھا کہ کیا ہوا, کون سی سازش ہوئی, مداخلت ہوئی یا سازش ہوئی. سب کو پتا ہے کہ سازش ہوئی, کسی کو شک نہیں ہے کہ مداخلت, ایک تو جب سازش ہو جاتی ہے مداخلت ہوتی ہے, سب کو پتا تھا. اور سب کو یہ بھی, میں یہ بھی آپ کو کہہ دوں, ہم نام بھی جب لوگوں کو لے لیتے ان کو پتا تھا لوگ کون ہیں جنہوں نے سارا یہ کیا, سب کو پتا تھا, ایک ایک کو پتا تھا. وہاں میں میرے بات کرنے سے پہلے لوگوں کو پتا تھا کہ میں کیا کہنے لگا ہوں. ماشاءاللہ. اور جب لوٹوں کا نام آیا تو جو وہ آپ کو پتا نہیں کہ جو میاں وہاں تھے, جو لوگوں کا غصہ لوٹوں کے نام پہ آیا, میرا یہ لکھ لیں کہ کبھی بھی یہ لوٹے کسی قسم کا الیکشن آگے سے پاکستان میں نہیں جیت سکیں گے. ان کی پالیٹکس ہی ختم ہو گئی ہے. یہ ان کو پتا نہیں ہے, یہ سمجھ رہے تھے پرانا زمانہ ہے, ان کو یہ نہیں پتا کہ یہ ملک بالکل ہی بدل گیا ہے. 2 مہینے کے اندر سارا ملک بدل گیا ہے. اور اگر کسی کو اس چیز کے اوپر شک تھا تو وہ شک دور ہو جانا چاہیے کہ سارے لوگوں کے دل اللہ کے ہاتھ میں ہوتے ہیں. وہ ایسے کرتا تو دل دوسری طرف چلے جاتے. ہمارا کوئی بڑا کمال نہیں ہے, ہم نے چلے سٹینڈ لے لیا, لیکن یہ جو ملک بدلا ہے یہ تو سارے لوگ حیرت میں ہیں. یہ جو لوگ سارے, یہ جو آئے تھے, یہ چوروں کا پلندہ جو اوپر بیٹھا ہوا ہے, یہ خود شوق میں چلے گئے کہ ہوا کیا. انہوں نے جو مل کے سازش کروا کے ان لوگوں کو لائے, وہ سارے شوق میں ہیں کہ ہوا کیا ہے. یہ انقلاب آیا ہے, اللہ نے لوگوں میں شعور دے دیا ہے. وہ لوگ جو سیاست کا نام بھی نہیں لیتے تھے, وہ سارے آج آپ کے ساتھ کھڑے ہو گئے. جو اسلام آباد میں پبلک آنے والی ہے, یہ کنٹینر رکھ لیں, یہ کنٹینر رکھ لیں, یہ جو مرضی کر لیں, یہاں پبلک جس طرح آئے گی کسی کو اندازہ نہیں ہے اس وقت. مجھے اندازہ ہے کیونکہ میں نے پالیٹکس کی تھی عوام کی. میرا تو کوئی جاننے والے نہیں تھے پالیٹکس, باپ دادا کوئی میری پالیٹکس, میرے ساتھ تو پالیٹیشین ہی کوئی نہیں تھے. ہمارے ساتھ تو تھوڑے سے لوگ تھے جو پہلی دفعہ زندگی میں پالیٹکس کر رہے تھے. تو ہم نے تو آہستہ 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 کرتے کرتے عوام کو اپنے ساتھ ملایا. ایسے تو کسی نے پالیٹکس نہیں کی. کون 14-15 سال ورانے میں ایک سیٹ لے کے پھرتا ہے اور لوگ مذاق اڑاتے ہیں, اور پھر آہستہ آہستہ وہ پبلک کا ایک ہجوم ہو جاتا ہے. جو آج میں آپ کو بتا رہا ہوں, جو آج میں نے پبلک دیکھی ہے, اس ملک کی تاریخ میں کبھی اس طرح لوگوں میں شعور اور بیداری نہیں آئی جو آج ہے. اور یہ نیچے نہیں جانے لگی. انہوں نے جو امید لگائی ہوئی ہے کہ جی آہستہ آہستہ لوگ ٹھنڈے ہو جائیں گے, میں اس کو بڑھتا دیکھ رہا ہوں. ابھی یہ پیک پہ پہنچ رہی ہے. آپ سے اب مجھے یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ نے ایک امتحان تو پاس کر لیا سارا, انہوں نے آپ کے پاس آئے, پیسے پوسے آفر کیے, سب کچھ کیا, اور آپ کھڑے بھی رہے, اسمبلی میں بھی ڈٹ گئے, اور یہ بہت بڑا امتحان آپ نے پاس کیا کیونکہ آپ کے ضمیر کو خریدنے کی کوشش کی گئی اور آپ کھڑے رہے. اب جو آپ نے کرنا ہے نا, وہ جو آپ میری آج بات مان لیں کہ کئی دفعہ
انسان 5 سال جدوجہد کرتا ہے اپنی حلقوں میں بھاگ دوڑ کے لوگوں کو ملا کے ووٹ بینک ڈیولپ کر کے 5 سال میں وہ آج آپ 5 دنوں میں کر سکتے ہیں کیونکہ ماحول بدل چکا ہے لوگ آپ کے منتظر ہوں گے اس ٹائم کو آپ نے کسی نے ضائع نہیں کرنا ایسا ٹائم آئے گا نہیں کوئی بھی ٹائم دیر تک رہتا نہیں ہے یہ آپ کے پاس 3 ہفتے 6 ہفتے زیادہ سے زیادہ 2 مہینے ان 1 مہینے کو آپ صحیح معنی میں آپ پبلک کے پاس پہنچ جائیں آپ کو میں یہ یقین دلاتا ہوں کہ لوگ کبھی ایسا نہیں ہوگا کہ لوگ سارے آپ کو خوش آمدید کہیں گے